آج کا مسلمان دنیا پر ایمان رکھتا ہے، آج کا مسلمان دنیا کے لیے زندہ ہے، اس کی اور کوئی تڑپ طلب خواہش نہیں ہے۔ اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ ما تالف الف مرۃ۔ سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج کا ہمارا موضوع یہ ہے کہ کیا ہم بے ایمان لوگ ہیں؟ تو حقیقت تو یہی ہے کہ ہم بے ایمان ہیں۔ بے ایمان کا کیا مطلب؟ یعنی ایک تو وہ ہم بے ایمان گالی کی طور پہ استعمال کرتے ہیں، نہیں، اس کا مطلب جو حقیقی ہے بے ایمان، با ایمان، بے ایمان، ایمان کے ساتھ اور ایمان کے بغیر، یہ مطلب ہے اس کا۔ تو ہم ایمان کے بغیر زندگی گزار رہے ہیں اور اسی طریقے سے ہم زندگی گزارنا چاہتے ہیں۔ دراصل ہم، یعنی ایک بات جو ہے وہ آپ نوٹ کریں کہ ایمان جو حقیقی ایمان ہے وہ نہ تو ہمیں پتہ ہے کہ وہ کیا چیز ہے، نہ ہم معلوم کرنا چاہتے ہیں۔ تیسری بات، اگر کوئی ہمیں بتا بھی دے کہ ایمان کیا چیز ہے تو پھر جس کو بتا دیا جائے وہ کہتا ہے ہاں ٹھیک ہے، بڑی اچھی بات ہے، لیکن ہم وہ اس کے لیے تیار نہیں ہوتا، ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ کیونکہ ایمان لانے کے بعد آپ کا رخ بدل دینا چاہیے، بدل جانا چاہیے دنیا سے آخرت کی طرف، دنیا سے اللہ کی طرف، وہ ہم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ہماری ترجیح دنیا ہے، آخرت ہماری ترجیح نہ ہے، نہ ہم بنانا چاہتے ہیں۔ یہ ایک جینون بات ہے، آپ دیکھ لیں معاشرے کو، اور باقی میں آپ کو کیا معاشرے کی بات بتاؤں، لیکن میں گھر گھر کا یہ حال ہے، ہر گھر کا یہ حال ہے، جو پڑھا لکھا ہے اور جو نہیں پڑھا لکھا، یہ ان کا ایک ہی حال ہے کہ یہ ایمان کی کیفیت کو نہ تو جانتے ہیں نہ جاننا چاہتے ہیں، اور اگر کوئی انہیں بتا بھی دے کہ بھئی ایمان نام ہے اس چیز کا، تو پھر لوگ کہتے ہیں کہ ہاں ٹھیک ہے، ہوگا، بڑی اچھی بات ہے، تم بڑے اچھے ہو، اللہ حافظ، تم اپنا کام کرو، ہم اپنا کام کریں گے۔ تو عام طور پہ یہ کیفیت ہے۔ بہرحال میں اپنے، دیکھیں ایمان، میں نے آپ کو گزشتہ نشست میں بتایا تھا، ایمان نام ہے یقین کا، اولائک لا ایمان لہم کے الفاظ ہیں قرآن میں، ان کا کوئی ایمان نہیں ہے۔ ہم نے تو دیکھیں جو قرآن کی اصطلاحیں ہیں، جو اللہ کی باتیں ہیں، ان کا حقیقی مفہوم نہ ہم جانتے ہیں نہ جاننا چاہتے ہیں، بس پڑھتے ہیں، کتابوں میں لکھا ہوا ہے، کسی نے کہہ دیا ہے، بس سوچ بچار نہیں ہے، مزید سوچ و بچار نہیں ہے کہ بھئی کیا اس بات کا مطلب کیا ہے۔ دیکھیں ایک بات نوٹ کر لیں کہ انسان ایک مختصر عرصے کے لیے اس دنیا میں آیا ہے، اللہ تعالی ہمارا خالق ہے، یہ دنیا تھوڑا سا عرصہ ہے، اور یہ یعنی ایک بڑا قیمتی وقت ہے، ایک خزانے کو حاصل کرنے کے لیے یا ایک خزانے کی کوشش کے لیے آپ کو یہاں بھجوایا گیا ہے تھوڑے عرصے کے لیے۔ اس کے بعد جب آپ جائیں گے، یعنی جو اصل زندگی شروع ہوگی آخرت کی، تو اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ وفی الآخرت عذاب شدید و مغفرۃ من اللہ۔ آخرت میں لوگوں جب تم جاؤ گے تو یا تو عذاب ہوگا، شدید عذاب ہوگا، بما نسو یوم الحساب، دوسری جگہ ہے، کیونکہ تم نے آخرت کے دن کو بھلا دیا تھا۔ آخرت کے دن کو اگر کوئی بھلا دے تو آخرت میں اسے شدید عذاب ہوگا، یہ بات ذرا نوٹ کر لیں۔ ہمیں تو کوئی فرق نہیں پڑتا، ہم نہ جنت پر یقین رکھتے ہیں نہ دوزخ پر یقین رکھتے ہیں، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا، شدید عذاب کسے کہتے ہیں، ہوگا دردناک عذاب، اللہ تعالیٰ عذاب العلیم کا شدید عذاب، شدید العقاب، تو یہ سارے الفاظ اللہ تعالیٰ نے، ہمارے لیے کوئی اہمیت نہیں ہے، ذرہ برابر نہ دوزخ کی کوئی اہمیت ہے نہ جنت کی، ہمیں یقین ہی نہیں ہے،
ہمیں تو یقین یہ ظاہر پر ہے، یہ 5 لاکھ ہیں، یہ 5 کروڑ ہیں، یہ 5 ارب ہیں، یہ بیوی ہے، یہ بچے ہیں، یہ شوہر ہے، بس یہ میرا گھر، یہ میری کھیتیاں، یہ میری نوکری، یہ میرا کاروبار، بس آپ دیکھ لیں آپ کی ساری سوچیں، یہ میری کرسی، اگر کوئی سرکاری ملازم ہے یہ میری کرسی، میں ڈی آئی جی ہوں اور میں وی آئی پی ہوں، یہی ہماری زندگی ہے۔ ہم بے ایمان لوگ ہیں، ہمارا کوئی ایمان نہیں ہے، ایمان ہے لیکن وہ دنیا پر ہے، دنیا تک محدود ہے۔ آج کا مسلمان دنیا پر ایمان رکھتا ہے، آج کا مسلمان دنیا کے لیے زندہ ہے، اس کی اور کوئی تڑپ طلب خواہش نہیں ہے۔ باقی تو روایات ہیں، آپ اپنے آپ کو جو کچھ بھی کہتے ہیں، چاہے جو بھی کہتے ہیں آپ، لیکن آپ ہیں دنیا دار، آپ اللہ والے نہ ہیں نہ بننا چاہتے ہیں، آپ کی شدید محبت دنیا سے ہے، وہ آپ کے عمل سے ظاہر ہے، یہ پوری امت مسلمہ کا میں کہہ رہا ہوں، اس کے عمل سے یوں لگتا ہے، ظاہر ہوتا ہے کہ اس کی شدید محبت ہے ظاہر سے۔ دیکھیں یہ ایسی کوئی مشکل بات میں نہیں کہہ رہا، آپ اپنے دل کی کیفیت کا پتہ، یعنی دل کی کیفیت کو دیکھیں، آپ کے لیے اہم کیا چیز ہے، جو اہم ہے وہی آپ کا مقصود ہے، وہی آپ کو محبوب بھی ہے اور وہی آپ کا مطلوب بھی ہے۔ ہمارے لیے اہم جو ہے، آج کے مسلمان کی میں بات کروں، اس کے لیے دنیا کی زندگی اہم ہے، دنیا کا عیش آرام، دنیا زیادہ سے زیادہ، الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تکاثر کی طلب نے تمہیں غفلت میں ڈال دیا ہے یہاں تک کہ تم قبروں تک جا پہنچتے ہو۔ داڑھی رکھی ہوگی اور 5 وقت کا نمازی ہوگا، سوچ میں اس کی دنیا ہوگی۔ عام طور پہ آپ دیکھ لیں، یہ نماز روزہ جو ہم کر رہے ہیں نا، یہ روایات ہیں، میں نے پہلے بھی آپ کو کہا ہے، اس کی حقیقت سے ہم نواقف ہیں، نواقف ہونا چاہتے ہیں۔ روزے کے کیا تقاضے ہیں؟ آپ مجھے زندگی کا، یعنی آپ نے سالوں روزے رکھے ہوں گے، جس کی جتنی بھی عمر ہے، مطلب 15 سال سے کوئی روزے رکھ رہا ہے، اس وقت اس کی عمر 40 سال ہے، تو سالوں اس نے روزے رکھے ہیں، لیکن کبھی آپ نے نہیں سوچا ہوگا کہ بھئی یہ روزہ کیوں ہے، اس کی روح کیا ہے، اس کے تقاضے کیا ہیں۔ بس وہ بھوکا پیاسا صبح سحری کر کے، جوتوں سحری کر کے آپ روزہ، اور پھر افطاری کی فکر، افطاری میں کیا ہونا چاہیے، دسترخوان بھرا ہونا چاہیے، افطاری ٹائٹ ہونی چاہیے، اسی پر ہماری بس۔ آپ دیکھ لینا روزوں میں بازاروں میں رش بڑھ جاتا ہے، ڈیمانڈ زیادہ ہو جاتی ہے، فروٹ چاٹ، اگر پھل وغیرہ کوئی صاحب استطاعت ہے تو کہتا ہے فروٹ چاٹ تو ہونا چاہیے، اس کو طاقت ملے گی، جسم کو طاقت ملے گی، اور پھر آپ دیکھ لیں جو بھی ہے۔ لیکن میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہمارا ایمان ہے لیکن دنیا پر ہے، آخرت پر ہمارا یقین صفر ہے، وہ یقین ہم کرنا بھی نہیں چاہتے، کوئی لطف کوئی ذائقہ نہ ہمیں ہے نہ ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، ایک حدیث ہے کہ ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا، ایمان کا ذائقہ تو وہ چکھے گا، اس نے چکھا۔ دیکھیں میں یہی ایمانی کی بات کر رہا ہوں نا، ذاق طعم الایمان، ایمان پہ عمل کا ذائقہ اس کو آئے گا۔ دیکھیں تعمل، عمل، ایمان پہ عمل، اب یہ ہم جو فارمیلٹیز کر رہے ہیں نا نماز روزے کی، ہمیں تو کوئی ذائقہ نہیں ہے، آپ اپنی نمازوں کو دیکھ لیں، اپنی زندگی کو دیکھ لیں، اس میں کوئی حقیقی ذائقہ کوئی لطف ہمیں نہیں آ رہا۔ آپ حج کر لیں، روزے رکھ لیں، عمرے پہ چلے جائیں، بس وہ ایک بلڈنگ ہے اس کا آپ چکر لگا کے آ جاتے ہیں، اس میں بھی آپ لائیو ٹرانسمیشن کر لیتے ہیں، میں طواف کر رہا ہوں، دیکھو یہ کر رہا ہوں، وہ کر رہا ہوں، یہ روزے رسول ہے اور یہ ہے۔ آج کل تو وہ سیلفیوں کا وہ مسئلہ ہے نا، براہ راست ٹیلی کاسٹ ہوتی رہتی ہے۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، یہ حدیث کے مفہوم آپ سمجھیں، ذاق طعم الایمان من رضی باللہ ربا، جی یعنی ایمان کا ذائقہ اس کو ملے گا جو اللہ کے رب ہونے پر راضی ہو،
اور اسلام بحیثیت دین اس پر یہ راضی ہو اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے نبی ہونے پر یہ راضی ہو۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔